बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आला के पी के सुहेल आफरीदी ने पहला इम्तिहान या पहली मुश्किल जो है उसको पार कर लिया है। सुहेल आफरीदी ने के पी के की जो काबीना है उसकी तश्कील मुकम्मल की है। कितनी मुख्तलिफ है ये काबीना अली अमीन गंडापुर की काबीना से, और क्या ये काबीना इमरान खान की रिहाई में कोई मौसर किरदार अदा कर सकेगी या नहीं कर सकेगी, इस वीडियो में उस पर बात करेंगे। लेकिन मेलों को बाकायदा से पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जरूर आगाह कीजिए। नाज़रीन, सुहेल आफरीदी गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान से मुलाकात के लिए अडयाला जेल के बाहर मौजूद थे, लेकिन इमरान खान से उनकी मुलाकात नहीं होने दी गई। इससे पहले सुहेल आफरीदी 3 दफ़ा और आ चुके और इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त उनको नहीं मिल सकी, ये रूटीन है। गुज़िश्ता रोज़ सुहेल आफरीदी इमरान खान से मुलाकात के लिए मौजूद थे। तकरीबन 4:30 बजे तक सुहेल आफरीदी अडयाला जेल से थोड़ा सा दूर एक नाका है वहां पर मौजूद रहे, लेकिन उन्हें इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली। सुहेल आफरीदी केपीके वापस गए और तकरीबन रात को 8 से 8:30 के दरमियान में सुहेल आफरीदी ने केपीके में जो काबीना की तश्कील है उसका अमल मुकम्मल किया और केपीके जो काबीना का नोटिफिकेशन है वो बाज़ाब्ता जारी कर दिया। अब ये जो समरी है ये वज़ीर-ए-आला जो गवर्नर है खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी, उनके पास जा चुकी है। वो दस्तखत करेंगे और उसके बाद फिर मुमकिन है कि आज दोपहर 3 बजे ही जो हल्फ बर्दारी है तमाम सूबाई वज़रा जो हैं उनकी जो हल्फ बर्दारी है वो आज ही हो जाए। सुहेल आफरीदी ने इमरान खान के इंस्ट्रक्शंस को फॉलो किया है, क्योंकि इमरान खान ने उनको कहा था कि काबीना शॉर्ट बनानी है, कम लोग काबीना में ऐड करने हैं, लेकिन ऐड वो करने हैं जो काबिल हो। अब किसी हद तक यहाँ पर आप कह लें कि उन्होंने अली बिन गंडापुर के बयानियों को एक तरह से शिकस्त दी है, क्योंकि अब बैरिस्टर सैफ जो कि एक बड़ा स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट थे काबीना के लिए भी, और इमरान खान का दौर हो या अली बिन गंडापुर का दौर हो, सुहेल आफरीदी ने जो है वो इमरान खान के दौर को तो नहीं, लेकिन अली बिन गंडापुर के दौर पर अली बिन गंडापुर के बयानी को एक तरह से शिकस्त दी है, क्योंकि बैरिस्टर सैफ को सुहेल आफरीदी ने अपनी काबीना में शामिल नहीं किया। इससे वो तमाम कयास रही जो कहा जा रहा था कि इमरान खान ने नाम लिख कर भेजे हैं कि जी फला फला बंदे को ऐड किया जाए, सुहेल आफरीदी ने उनको ऐड नहीं किया। मुजम्मिल असलम दूसरी नाम थे जिनका पहले दिन से डिस्कशन चल रही थी कि उनको ऐड किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। मुजम्मिल असलम को भी सुहेल आफरीदी ने अपनी काबीना में ऐड किया है, लेकिन बतौर मशीर उनको ऐड किया है। उनके पास कोई वजारत नहीं होगी, बतौर मशीर वो अपनी जिम्मेदारियां जो हैं वो केपीके में सरअंजाम देंगे। मुजम्मिल असलम इमरान खान के दौर में भी मुशीर खजाना रहे हैं तो और IMF में पहले जॉब करते रहे हैं, तो मुजम्मिल असलम को खजाना का थोड़ा बहुत आइडिया है। तो मुजम्मिल असलम इज द राइट चॉइस फॉर फाइनेंस। अच्छा, अब काबीना के हवाले से अगर देखें तो 13 जो वुज़रा हैं, 13 वफाकी वुज़रा हैं, इन पर मुश्तमिल ये काबीना है। 13 वफाकी वुज़रा हैं। इसके अलावा जो काबीना है उसमें 10 वफाकी वुज़रा हैं, 2 मुशीरान हैं और 1 मुआविन खुसूसी है। इनके टोटल 13 वुज़रा पर मुश्तमिल, 13 अरकान पर मुश्तमिल ये काबीना सुहेल आफरीदी ने तश्कील दी है। अब जो तश्कील दी है उसमें नाम जो हैं वो मीना आफरीदी, सुहेल आफरीदी की, अगर सुहेल आफरीदी के अक्सर ही सुहेल आफरीदी के साथ जो वो देखे जाते हैं। मीना आफरीदी हैं, अरशद अयूब खान है, अमजद अली हैं, आफ्ताब आलम खान है, फजल शकूर हैं, खलीकुर रहमान है, रियाज अहमद हैं और सैयद फखर जहान है और आकिबुल्लाह खान जो हैं ये बाकी सूबाई वुज़रा होंगे। जबकि मुशीर की हैसियत से मुजम्मिल असलम और ताज मोहम्मद ये दोनों मुशीर होंगे केपीके के लिए। और जो है तीसरे नंबर पर जो है वो हैं शफी जान, जो कि बतौर मुआविन खुसूसी वज़ीर-ए-आला वो फ़राइज़ अपने सर अंजाम देंगे, यानी कि बैरिस्टर साहब को रिप्लेस किया है शफी जान ने। अब अगर इस काबीना में जितने भी अरकान हैं अगर इन पर बात करें तो शफी जान जो हैं ये पहली दफ़ा MPA मुंतखब हुए हैं, और शफी जान जो हैं इन्होंने रिप्लेस किया है बैरिस्टर साहब को। और शफी जान पहली दफ़ा जो काबीना में भी आए हैं, और दूसरा है कि पहली दफ़ा सूबाई असम्बली में भी बतौर MPA जो है वो सिलेक्ट हुए थे 2024 के इलेक्शन में। ISF के मेंबर रहे हैं, काम कर रहे हैं इमरान खान के, आप कहने के कारकुन, एक तरह से बतौर कारकुन इससे पहले जो वो काम करते रहे हैं। दूसरे नंबर पर है मीना खान, ये भी पहली दफ़ा MPA मुंतखब हुए हैं 2024 के गुज़िश्ता साल के इलेक्शन में MNA मुंतखब हुए हैं और कोहाट से इनका भी जो है वो ताल्लुक है। तीसरे नंबर पर है अरशद अयूब खान। अच्छा, ये चीज़ जो है अरशद अयूब खान 2018 में भी केपीके असम्बली में थे, यानी कि सूबाई असम्बली का हिस्सा रहे हैं, और अब 2024 में भी केपीके असम्बली का हिस्सा रहे हैं। अली अमीन गंडापुर के दौर में भी ये वजीर थे और इस दौर में भी इनके पास कोई वजारत आ सकती है, जो कि आज हल्फ के बाद पता चलेगा। इन उमर अयूब खान जो हैं ये पाकिस्तान में अयूब खान के नाम से सभी वाकिफ होंगे, अयूब खान के पोते हैं। तो ये एक मेरा ख्याल है कि शायद ये एक राइट चॉइस ना हो, बट ज़ाहिर है टाइम जो है वो बताएगा कि ये है या नहीं।
لیکن ایوب خان کے جو پوتے ہیں وہ بھی اس کابینہ کا حصہ ہیں. اس کے علاوہ اسد کیسر کے بھائی آگے چل کر ان کا بھی بتاؤں گی، وہ بھی اس کابینہ کا جو ہے وہ حصہ ہیں. اس کے علاوہ امجد علی ہیں، ان کا تعلق سوات سے ہے. 2018 میں یہ ایم پی اے رہے ہیں، 2018 سے 2023 تک، اور اس کے بعد 2024 میں بھی ایم پی اے منتخب ہوئے ہیں اور اس وقت بھی کے پی کے اسمبلی میں ایم پی ہیں. ان کو بھی بطور وزیر جو ہے وہ سلیکٹ کیا گیا. اس کے علاوہ فضل شکور ہیں، یہ بھی جو ہے وہ کے پی کے سے ہی ان کا تعلق ہے، ایم پی ہیں اور یہ دوسری دفعہ منتخب ہوئے ہیں. یہ بھی علی سہیل آفریدی کی کابینہ کا حصہ جو ہے وہ ہوں گے. خلیق الرحمان ہیں، ان کا تعلق نوشہرہ سے ہے. فخر جہان ہے، ان کا تعلق بنیر سے ہے. ریاض خان ہے، ان کا تعلق بھی بنیر سے ہے. اب ہیں عاقب اللہ خان. عاقب اللہ خان جو ہے ان کا تعلق سوابی سے ہے اور یہ اسد کیسر کے بھائی ہیں. اسد کیسر سابق اسپیکر رہے ہیں، اس وقت بھی ایم پی اے ہیں، ایم این اے ہیں سوری، لیکن چونکہ سزا یافتہ ہیں تو اسد کیسر روپوش ہیں اس وقت. لیکن اسد کیسر کے جو بھائی ہیں وہ کے پی کے کی کابینہ کے لیے سلیکٹ ہوئے ہیں. تو یہ آپ ایک یہ جو سہیل آفریدی کے حوالے سے ایک یہ جو امیج بنا ہوا ہے کہ سہیل آفریدی ایک اسپیسیفک گروپ کے ہیں، وہ میرا خیال ہے کہ یہاں پر آ کر شاید کسی حد تک اس ٹاپک سے ریلیٹ کر سکتے ہیں کہ سہیل آفریدی نے کے پی کے کی جو کابینہ ہے اس کی تشکیل میں ان دو لوگوں کی جو ہے وہ ارشد ایوب خان ہیں اور جو دوسرے ہیں عاقب اللہ خان، ان دو کو شامل کر کابینہ مضبوط بنانے کی شاید جو ہے وہ کوشش کی ہے. تیسرے ہیں تاج محمد. ان کا تعلق جو ہے وہ بڈگرام سے ہے اور تاج محمد جو ہیں یہ بھی کے پی کے کی کابینہ میں شامل ہیں اور بطور جو ہے وہ مشیر اپنے فرائض سر انجام دیں گے. بطور مشیر جو ہے وہ مزمل اسلم کے ساتھ جو ہے وہ کام کریں گے. اب مزمل اسلم اور تاج محمد، مزمل اسلم پہلے بھی ایم این اے بھی رہے ہیں اور عمران خان کے دور میں وفاقی کابینہ کا حصہ رہے ہیں، مشیر خزانہ تھے. اور اب اس کے بعد پھر عمران خان نے مزمل اسلم کی جو جہاں تک مزمل اسلم کا تعلق ہے تو عمران خان نے مزمل اسلم کا واقعی کہا تھا، یہ میرے بھی کچھ سورسز کنفرم کر رہے ہیں کہ عمران خان نے کہا تھا کہ چوائس سہیل آفریدی کی ہوگی، لیکن میری ہدایت یہ ہے یا میرا ایک طرح سے سجیشن کہہ لیجیے کہ وہ یہ ہے، تجویز یہ ہے کہ مزمل اسلم کو کابینہ میں شامل کیا جائے. تو سہیل آفریدی نے عمران خان کی یہ بات تو مانی ہے اور مزمل اسلم کو کابینہ میں شامل کیا ہے، لیکن مزمل اسلم کے علاوہ بیرسٹر سیف کو اس کابینہ میں شامل نہیں کیا گیا، جو کہ بہت بڑی کامیابی ہے خیبر پختونخوا حکومت کی. اچھا ناظرین، اب اس کابینہ کی نامینیشن ہو گئی، سب کچھ ہو گیا. آج ہی اس کی حلفبرداری تقریب ہوگی. اگر آج گورنر صاحب جو ہیں وہ دستخط کر دیتے ہیں اسمبلی پر تو ممکنہ طور پر آج ہی جو ہے وہ اس کا جو حلفبرداری ہے وہ آج دوپہر 3 بجے ہو سکتی ہے. گزشتہ روز تحریک انصاف کی ایک اور کامیابی کی گزشتہ روز جو ہے وہ ایک کابینہ کا نوٹیفیکیشن ہوا، وہ رات میں ہوا، لیکن اس سے پہلے دوپہر شام میں سینیٹر منتخب ہوئے خرم ذیشان صاحب کے پی کے سے جو ہے وہ سینیٹر شبلی فراز کی جگہ پر سینیٹر منتخب ہوئے ہیں کے پی کے سے. تو یہ ایک بڑا پازیٹیو امپیکٹ ڈیفینیٹلی جائے گا. اور دوسرا ایک کے پی کے کی جو ایک طرح سے آپ کہہ لیجیے کے پی کے جو ایم پی ایز ہیں یا ایم این ایز ہیں وہ بہت کم ہیں جو روپوش نہیں ہیں. زیادہ ایم این ایز تو ہیں ظاہر اپوزیشن میں ہیں، لیکن اب کچھ چیزیں ایسی ہیں جس میں میرا خیال ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے جو ایم پی ایز ہیں وہ اس کو اوائڈ کرتے ہیں باہر آنے سے، روپوش ہیں زیادہ تر لوگ. لیکن یہ جو اس وقت خرم ذیشان کی موجودگی وفاقی حکومت میں یا جو ہے وہ ایوان بالا میں، نیشنل اسمبلی میں یا سینٹ میں بہت پازیٹیو امپیکٹ جو ہے وہ دے گی. اور سہیل آفریدی کی جو کابینہ ہے اس میں میجورٹی جو لوگ ایڈ ہیں وہ سارے ینگسٹرز ایڈ ہیں. آئی ایس ایف سے انہوں نے میجورٹی جو لوگ ہیں وہ اٹھائے ہیں. سب کی عمر 35 سے 40 سال کے درمیان میں، اس سے زیادہ عمر کا کوئی بندہ اس وقت کابینہ میں نہیں ہے جو سہیل آفریدی نے نامزد کیا. کچھ لوگ ہیں جو ایلیمنٹ گنڈاپور کے کیبنٹ سے ہیں، لیکن زیادہ تر لوگ وہ ہیں جو سارے ینگسٹرز ہیں. میرا خیال ہے یہ وہ لوگ ہیں جو بہتر طریقے سے اپنا کردار جو ہے وہ ادا کر سکیں گے. اچھا دوسرے حصے میں تھوڑی سی ہم بات کر لیتے ہیں پنجاب میں جو بلدیاتی انتخابات ہیں. حکومت بلدیاتی انتخابات سے بھاگتی آئی ہے. عمران خان کی گورنمنٹ گئی تھی اور اس وقت سے بلدیاتی انتخابات سے یہ حکومت بھاگتی جو ہے وہ آئی ہے. آج بھی الیکشن کمیشن میں ایک اجلاس تھا اور اس اجلاس میں پنجاب حکومت نے بلدیاتی الیکشنز کے لیے وقت مانگا ہے. مریم نواز گورنمنٹ نے بلدیاتی انتخابات کے لیے جو وقت مانگا ہے اور کہا ہے کہ 4 ہفتوں کا وقت جو ہے وہ ناکافی ہے. 4 ہفتوں سے مراد ہے کہ دسمبر میں ہی بلدیاتی انتخابات ہوتے ہیں، تو کہا ہے کہ جو 4 ہفتوں کا وقت ہے وہ ناکافی ہے. تو ہماری گزارش ہے یا ہماری صدا یہ ہے کہ 4 ہفتوں سے زیادہ کا وقت جو ہے وہ دیا جائے تاکہ جو تیاری ہے وہ ہم زیادہ کر سکیں. پھر انہوں نے کہا کہ پنجاب نے حکومت نے حد بندی رولز کے لیے مزید 2.5 ماہ کا وقت مانگا ہے اور پنجاب حکومت نے جنوری 2016 تک حد بندی رولز کی تکمیل کا جو وقت ہے وہ مانگا. پنجاب بڑا صوبہ ہے، حد بندی رولز 4 ہفتوں میں نہیں ہو سکتے. یہ چیف سیکرٹری صاحب کہہ رہے ہیں پنجاب کے کہ حد بندی رول جو ہیں وہ اتنی جلدی ہم نہیں کر سکتے. حد بندی رولز ہوتے کیا ہیں؟ حد بندی رولز یہ ہوتے ہیں کہ جب کسی بھی صوبے میں یا کسی بھی ملک میں الیکشن ہو رہے ہوتے ہیں تو اس سے پہلے جو ہے وہ ایک اسپیسیفک ایریا سلیکٹ کیے جاتے ہیں کہ اس ایریا کا جو حلقہ ہے وہ یہ بنے گا، اس ایریا کا جو حلقہ ہے وہ بنے گا. لیکن یہاں پر بھی پنجاب حکومت جو ہے وہ ایک دفعہ پھر انتخابات سے بھاگ رہی ہے. لیکن
ہم کچھ کہہ نہیں سکتے، لیکن آنے والا وقت بتائے گا کہ انتخابات ٹائم پر ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ ناظرین، فی الوقت کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنے گاؤں میں یاد رکھنا، بہت خیال رکھے گا، اللہ حافظ۔